अस्सलामुअलैकुम। एसयू के हवाले से खुसूसी ट्रांसमिशन में मैं हूँ जवाद कमाल और मैं हूँ महरूख शहरियार। नाजरीन, आज की ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। हमारे साथ हमारे मेहमान भी मौजूद होंगे, लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दें, जो कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पर ये तारीख़ी लम्हा है, तारीख़ी दिन है। पाकिस्तान की मेज़बानी में 23वीं 2 रोज़ा शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस आज शुरू हो रही है। चीन और रूस समेत दीगर रुकन ममालिक के सरबराहान शरीक हो रहे हैं। मेहमानों की अक्सरियत आज पाकिस्तान पहुंचेगी और इस सिलसिले में मेहमानों की जो आमद है उसका सिलसिला भी जारी हो चुका है। और बिल्कुल इस्लामाबाद पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। चीनी वजीर आजम ली चियांग खुसूसी तौर पर कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ इजलास की सदारत करेंगे। बुध को वजीर आजम कॉन्फ्रेंस हॉल में शुरका का इस्तकबाल करेंगे। शहबाज शरीफ के इब्तदाई खिताब के बाद समिट की कार्रवाई शुरू होगी और शहर इक़्तिदार में इस वक्त एक मेला लगा हुआ है। 10 ममालिक के सरबराहान मुमलिकत शहर इक़्तिदार में मौजूद हैं। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं और ये जो समिट है पाकिस्तान के मुआशी अशारियों को भी दुरुस्त समत में गामजन होने का इशारा दे रही है। सलमान अवान हमारे साथ मौजूद है, पहले उनसे बात कर लेते हैं अपने मेहमानों की तरफ आने से पहले। सलमान, आप बताइएगा कैसी तैयारियां हैं यहाँ पर, और आप यकीनी तौर पर मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर में मौजूद हैं, यहाँ पर क्या मंजर देख रहे हैं? जी बिल्कुल, मीडिया सेंटर से पहले हम बात करेंगे मेहमानों की आमद की। मेहमानों की आमद आज शुरू हो चुकी है और पहले मेहमान के तौर पर किर्गिस्तान के वज़ीर आज़म ज़फ़रोफ़ अकील बेग इस्लामाबाद पहुँचे हैं अब से कुछ देर पहले, और वफाकी वज़ीर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने उनका इस्तकबाल किया। तो आज के पहले मेहमान वज़ीर आज़म अवामी जमहूरिया किर्गिस्तान थे और इसके बाद जो है दीगर मेहमानों की आमद भी एक्सपेक्ट की जा रही है और कहा जा रहा है कि शाम तक ये सिलसिला मेहमानों की आमद का जारी रहेगा, जिसके बाद आज का जो मेजर इवेंट है, ऑफिशियल इवेंट है, वो इन मेहमानों के रिसेप्शन के साथ साथ एक ऑफिशियल डिनर है जो कि प्राइम मिनिस्टर की जानिब से दिया जाएगा। और फिर आपने बात की पाकिस्तान की मस्बत इमेज की। यकीनी तौर पर एससीओ कॉन्फ्रेंस जो है इस वक्त पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ है और पाकिस्तान में बड़े अरसे बाद इस लेवल पर इस किस्म की गैदरिंग जो है हमें दिखाई देगी कि हेड्स ऑफ गवर्नमेंट्स जो हैं वो एससीओ के प्लेटफॉर्म के नीचे हम देखेंगे कि कल इंशाअल्लाह जिन्ना कन्वेंशन सेंटर में जमा होंगे और जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो इसका समिट का इफ्तिताह करेंगे। और इसके साथ साथ जो ये एजेंडा है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है एससीओ तंजीम का। एससीओ तंजीम दुनिया के 40% रकबे की नुमाइंदगी करती है। दुनिया के 4 बड़े ममालिक जो कि एटमी ताकत कंसिडर होते हैं, पाकिस्तान, भारत के साथ रूस और चीन, वो इसके रुकन है। और इसके साथ साथ सिक्योरिटी काउंसिल के 2 परमानेंट मेंबर्स यानी कि रशिया और चाइना भी इस तंजीम के रुकन है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये तंजीम और इसका प्लेटफॉर्म जो है वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस का हामिल है। और ये तंजीम बात करती है कनेक्टिविटी की, मईशत की, इक़्तिसादियात की बात करती है और जो तर्ज़ ज़िंदगी है लोगों का बेहतर बनाने की बात करती है। और उसके साथ साथ जो कनेक्टिविटी है, राब्ते हैं, उनको फ़रोग़ देने की बात करती है, चाहे वो CPEC की शक्ल के अंदर हो, चाहे वो बेल्ट एंड इनिशिएटिव की शक्ल के अंदर हो। तो ये तंजीम जो है वो शंघाई 5 से शुरू हुई थी और आज इसके 10 ममालिक जो हैं वो रुकन बन चुके हैं। और हम देख रहे हैं कि मुबस्सिर के तौर पर मंगोलिया भी मंगोलियन प्राइम मिनिस्टर भी तशरीफ़ ला रहे हैं और इसके अलावा तुर्कमानिस्तान स्पेशल गेस्ट के तौर पर इस तंजीम के अंदर आ रहा है। तो इस तंजीम के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है और आप देखें कि इस तंजीम ने पाकिस्तान और भारत जैसे ममालिक को भी एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया है। नो डाउट इस दौरे के अंदर जब भारतीय वज़ीर ख़ारजा यहाँ पर आएंगे कोई बायलैटरल किस्म की इंगेजमेंट्स जो है वो शेड्यूल नहीं है, लेकिन भारतीय वज़ीर ख़ारजा का यहाँ पर आना भी इंपॉर्टेंस का हामिल है। और उसके साथ साथ चाइनीज़ और रशियन प्राइम मिनिस्टर भी आज यहाँ पर जमा होंगे। यकीनी तौर पर ये तंजीम जो है वो अपनी एजेंडे की वजह से अपना जिस एजेंडे या जिस मईशत को फ़रोग़ देने की या जिस इक़्तिसादियात को फ़रोग़ देने की ये बात करती है उसके लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस की हामिल है। और ये इंपॉर्टेंस जो है कल जब तंजीम का एलामिया जारी होगा उसमें भी हमें इंशाअल्लाह दिखाई देगी। जी बिल्कुल, सलमान अवान हमें अपडेट कर रहे थे, बता रहे थे कि कल जब बाकायदा तौर पर कॉन्फ्रेंस शुरू होगी तो उसमें हमें ये सब कुछ नज़र आएगा। मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर में मौजूद हैं और सिक्योरिटी के भी कड़े इंतजाम शहर इक़्तिदार में किए गए हैं, उस बारे में भी हमें अपडेट कर रहे थे। अपने मेहमानों की तरफ आएंगे, उनसे भी इस बारे में बात करेंगे। डॉक्टर ज़फ़रुल्लाह शेख साहब, साबिक सफ़ीर फ़ॉरेन अफेयर्स, हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा डॉक्टर तलत शबीर साहब, डायरेक्टर चाइना पाक स्टडी सेंटर, हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों से इस बारे में मज़ीद बात करेंगे। सबसे पहले ज़फ़रुल्लाह शेख साहब आपकी तरफ आना चाहेंगे। इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद पाकिस्तान में हो रहा है, पाकिस्तान पहली बार मेज़बानी कर रहा है, शहर इक़्तिदार पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। जो अशारिये हैं, मुआशी अशारिये हैं, पाकिस्तान ख़ास तौर पर जो जिस तरह दुश्मन प्रोपेगेंडा करते थे कि तन्हाई का शिकार है, अब वो तमाम तर बातों की नफ़ी होती नज़र आ रही है और मुआशी अशारिये दुरुस्त समत में गामजन होते दिखाई दे रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बड़ा ऑनर है, आप लोगों ने जैसे कहा कि ये इतनी बड़ी रीजनल
کانفرنس ہو رہی ہے اتنی امپورٹنٹ ہے، جس میں 10 ممبرس ہیں اور اس کے آبزرور ہیں، اس کے بعد ڈائلاگ پارٹنرز بھی ہیں. یہ بیسیکلی 2001 میں پریکٹیکلی شنگھائی 5 کے بعد شروع ہوئی تھی، اور اس کے بعد ہماری جو فارمل اس میں ممبرشپ 2017 میں ہوئی، اور 2017 اور آج 24 ہے، 23واں اجلاس ہے. اور ماشاءاللہ ہمارے یہ بہت بڑی اعزاز ہے کہ پاکستان ہوتا تو روٹیشن بیسس پہ ہے، مگر پاکستان آج صدارت کر رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ ساری کل سے یا آج سے یہ فارمل ساری چیزیں شروع ہیں. کل نیچرلی جوائنٹ کمیونیکیشن شروع ہوگا، تقریر ہوگی اور ساری چیزیں ہوں گی. یہ جو بیسیکلی آرگنائزیشن ہے بالکل سارے دنیا کی بڑے بڑے ملکوں کے دے آر ہیونگ این آئی آن دس ہوگا. ہم پاکستان جو ہے ہمیشہ جو بھی اس میں، کیونکہ یہ جو آرگنائزیشن میں جیسے ہندوستان کا ذکر کیا آپ نے، یہ وہ پلیٹ فارم ہے جہاں دوستوں یا دشمنوں جیسے بھی ہو، دس از اے پلس پلیٹ فارم جہاں وہ سب بیٹھ کے ریجنل کوآپریشن جس کو آپ بولے ساری چیزوں پہ بات کرتے ہیں. یہ بیسیکلی پالیٹکس کے ڈسکشن کی آرگنائزیشن نہیں ہے. یہ پہلے بائیلیٹرل کی بھی ڈسکشن نہیں ہوتی. بائیلیٹرل میٹنگز اور پیورلی پولیٹیکل ریلیشنز جو ہیں وہ سائڈ لائنز پہ ضرور ہوتی ہیں، اور وہ ہوں گی. کشمیر ہے، جیسے دوسری ہے غزہ کی وار ہے، یہ ٹاپک اور ایجنڈا میں نہیں ہے. بیسیکلی ایجنڈا میں ہوتا ہے کمرشل ریلیشن شپ ہوتی ہے، سارے ریجنل کوآپریشن، سیکورٹی کوآپریشن، سوشو کلچرل ایونٹس. دس از بیسیکلی دا تھیم آف دس آرگنائزیشن. تو میرا خیال ہے پاکستان انشاءاللہ پچھلے بہت کانفرنسز جو ہیں تو 7 سمٹ سے دوسری ہوسٹ کر چکا ہے. تو میرا خیال ہے یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کہ اتنا بڑا اچھا اور اتنے سارے 4 تو کم از کم نیوکلیئر پارٹنرز ہیں وہ مل رہے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ، حالانکہ انڈیا کے فارن منسٹر نے یہ کہا ہے کہ میں بائیلیٹرل بھی ڈسکس ہم نہیں کریں گے. خیر کوئی ایسی بات نہیں ہے، سائڈ لائنز پہ شاید کچھ گڈ سینس پریویل کر جائے اور ہماری بات چیت ہو. پاکستان نے ہمیشہ دوستی کا ساتھ بڑھایا ہے اور ہاتھ بڑھایا ہے. اب دوسری کتنی امپورٹنٹ چیز ہے، چائنا. کل جو پریمیئر کی ہے اور جتنا ویلکم ہوا ہے، جتنا پروٹوکول ہوا ہے، جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی سے میٹنگ ہوئی، چیف آف آرمی اسٹاف سے میٹنگ ہوئی ہے، اس کے بعد ہمارے پرائم منسٹر صاحب سے ہوئی ہے، اور آج آف کورس پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ ہو رہی ہے. تو چائنا ہمارا وہ دوست ہے جس کا ڈیفینیشن تو جتنا زیادہ اچھا ڈیفینیشن اور کتابوں سے ڈھونڈے تو وہ مل جائے گا ہمیں. تو الحمدللہ وہ بھی. اور کل بڑی زبردست قسم کی سکسیسفل میٹنگ ہوئی ہے. 13 سے زیادہ ایم او یو سائن ہوئے ڈفرنٹ فیلڈس میں، انرجی ایکسیٹرا ایکسیٹرا، اخباروں میں وہ آ گیا ہے. اور خاص کر کے چائنا جب آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ تو کل میرا خیال ہے بڑا پروڈکٹیو دن تھا. اور انشاءاللہ جو ہے 16 تاریخ کے بعد بھی میں نے سنا ہے کہ چائنیز پریمیئر یہاں 17 تاریخ کو بھی ہوں گے، اور بڑی امپورٹنٹ میٹنگز یہاں ہوں گی. ان کے ساتھ ایک اسپیشل ریلیشن شپ ہے ہمارا. باقی 10 ممبرس جو ہیں ان کے بھی سربراہان آ رہے ہیں یہاں، اور ایران ہے جیسے. تو ہمارا مقصد اور ہمارے چیلنجز جو ہیں بیسیکلی ٹریڈ کو پروموٹ کرنا ہے، انویسٹمنٹ کو لانا ہے. کسی بھی کنٹری میں اگر کسی اکنامیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، انویسٹمنٹ نہیں ہے اور ایکسپورٹ کو بڑھائیں. 2 آر دا مین امپورٹنٹ پوائنٹس. دیکھیں ہمارے ایران کے ساتھ کتنا بڑا ٹریڈ تھا، کم ہو گیا ہے. انڈیا کے ساتھ ہمارا ٹریڈ بالکل نیگلیجبل ٹریڈ ہے. ہم جو چاہتے ہیں کہ ٹریڈ سرپلس جو ہے ہمارے فیور میں ہو. ایکچولی چائنا کے ساتھ تو نہیں ہو سکتا، وہاں سے بہت ہم چیزیں امپورٹ کرتے ہیں. مگر ساری دنیا میں یہ جو اکنامک کھیل ہوتا ہے، اس کھیل میں ہر ملک یہ چاہتا ہے کہ اس کا ٹریڈ بیلنس جو ہو وہ فیور میں ہو. پاکستان جو ہے ابھی ہمیں بہت چیلنجز ہیں سچ پوچھے، اور ویری ویری فرینکلی میں یہ بات کروں گا، ہمارے جو چاہے ایس آئی پی سارے وہ جو کاؤنسل بنے ہوئے ہیں، فیسیلیٹیشن ہم نے ساری کاؤنسل بنائی ہوئی ہے، مگر وہ ابھی تک ہم انسینٹیوز آفر نہیں کر سکے ہیں. وہ کرنے چاہیے. دس شوڈ بی اے کمپٹیٹیو بیس ہیئر. اور جو ملک ہے یہ سمجھے کہ اگر پاکستان میں ہم آئے تو وہاں ہم کمائیں گے. ہمارا کمپٹیشن ہو گیا، مگر اس کے لیے ہمارے یہاں ساری چیزیں جیسے انڈسٹریز ہیں یا دوسرا بیسس ہے، سارے انرجی ہر چیز ہونی چاہیے، تبھی جا کے یہ لوگ آئیں گے.
तभी जाके मुल्क आएंगे कि चले पाकिस्तान में जाके इन्वेस्ट करें। बिल्कुल ज़फ़रुल्लाह शेख साहब, कता कलामी की माजरत, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं कि जब ये तमाम तर चीज़ें होंगी, ये मौक़े होंगे तो बिल्कुल लोग आएंगे, इन्वेस्ट करेंगे और इसका एक अभी अमली सबूत तो हमने देख लिया है। अच्छे दिन हम कह सकते हैं पाकिस्तान की मईशत के शुरू होने वाले हैं। उमर हयात खान भी हमारे साथ वीडियो लिंक के जरिए मौजूद हैं और शहर इक़्तिदार से हमें रिपोर्ट कर रहे हैं। बताइएगा उमर, इस वक्त आप कहाँ पर मौजूद हैं, क्या नज़ारे आपके सामने हैं, सिक्योरिटी के कैसे इंतजाम किए गए हैं? बहुत बड़ा इवेंट है, सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, किस तरह से डिप्लॉय की गई है सिक्योरिटी? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद के ख़ास तौर पर दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर तो सिक्योरिटी है ही है, लेकिन दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि जो रेड जोन है उसमें भी काफ़ी सिक्योरिटी सख्त की गई है। और यहाँ इसलिए सख्त की गई है क्योंकि जो हमारे जो डिग्निटरीज़ का क़याम है ख़ास तौर पर वो इसी एरिया के अंदर है, पाक आर्मी के हवाले किया गया है रेड जोन। और यहाँ आम जो ट्रैफिक है उसके लिए इस रेड जोन को जो है वो बंद किया गया है। और दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि रावलपिंडी समेत दीगर जो इलाके हैं मुल्क, उनमें भी हम ये देख रहे हैं कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। और ख़ास तौर पर जिन रूट से मेहमानों ने गुजरना है उस रूट सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम हैं। और हमने ये भी देखा कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से जो ताजर तंजीमें हैं उनसे दरख्वास्त की गई थी कि वो आज अपना कारोबार जो है वो बंद रखें, ख़ास तौर पर वो इलाके जहाँ जो इस कॉन्फ्रेंस के जो एरिया के बिल्कुल नज़दीक हैं उन इलाकों में। तो ताजर तंजीमों ने हुकूमत की इस आवाज़ पर और ज़िली इंतज़ामिया की इस आवाज़ पर लब्बैक कहा है और आज अपने तजारती जो मराकज़ हैं वो बंद करने का ऐलान किया है। और इसके साथ साथ क्योंकि ये पाकिस्तान की तारीख़ में एक बहुत बड़ा इवेंट होने जा रहा है और मुख्तलिफ़ ममालिक के जो सरबराहान हैं वो इसमें शरीक हो रहे हैं। और जैसा कि पाकिस्तान की मईशत अब बेहतरी की जानिब गामज़न है और माशी अशारिये जो है वो मुस्बत हमें नज़र आ रहे हैं, तो इस वक्त में इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद जो है वो खुशाइंद भी है। और ये भी हम देखेंगे कि जो इक्तिसादी ताउन है या तिजारती ताउन है उसके फ़रोग़ के लिए बातचीत का अमल जो है वो इसी कॉन्फ्रेंस के ज़रिए होगा, क्योंकि ये एक ताउन तंजीम है। तो एक दूसरे के साथ ताउन के ज़रिए जो रुकन ममालिक हैं, मेंबर ममालिक हैं, वो एक दूसरे के साथ चलेंगे। और सबसे बड़ा जो पाकिस्तान के लिए जो बेनिफिट है वो यही है कि पाकिस्तान अपने तिजारती ताल्लुकात को बेहतर तौर पर सवार कर सकता है और जो हम देखते हैं कि ट्रेड डेफिसिट है हमारा उसको कम किया जा सकता है। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तानी मसनूआत हैं वो इन ममालिक की मंडियों तक बआसानी उनकी रसाई मुमकिन बनाई जा सकती है। तो इसीलिए इस कॉन्फ्रेंस को एक गैर मामूली अहमियत हासिल है और इस गैर मामूली अहमियत की वजह से हम ये देख रहे हैं कि एक गैर मामूली सिक्योरिटी जो है वो हमें इस्लामाबाद में भी नज़र आ रही है। और इससे जो मुल्क रावलपिंडी है, अटक है और दीगर जो इलाके हैं उनमें भी हमें ये जो है वो नज़र आ रही है सिक्योरिटी। और कोशिश यही है कि बिल्कुल स्मूथली ये कॉन्फ्रेंस जो है शंघाई ताउन तंजीम की जो ये इजलास है ये हो और पाकिस्तान के लिए इससे जो पाकिस्तान को इससे फ़वाइद भी हासिल हों। और ख़ास तौर पर क्योंकि माशी एतबार से पाकिस्तान बेहतरी की जानिब गामज़न है तो पाकिस्तान के लिए एक अहम मौका भी है। और मौका इसलिए है क्योंकि आलमी दुनिया का एतमाद जो है वो पाकिस्तान पर बहाल हो रहा है और पाकिस्तान को जो लोग तन्हाई का शिकार करना चाह रहे थे आलमी सतह पर वो अब उन्हें मुंह की खानी पड़ी है। और वो जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कि पाकिस्तान एक सिक्योरिटी स्टेट है, और लेकिन हम आज देख रहे हैं कि यहाँ पर शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है, दुनिया के बड़े ममालिक के सरबराहान इसमें शरीक हो रहे हैं और ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान सिक्योरिटी स्टेट नहीं है बल्कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और यहाँ के अवाम भी पुरअमन है और यहाँ जो लोग रहते हैं वो यकीनी तौर पर इस मुल्क की खुशहाली चाहते हैं, अमन चाहते हैं, सुकून चाहते हैं। इसीलिए जो पाकिस्तान के अवाम हैं और ख़ास तौर पर जो इस्लामाबाद के अवाम हैं वो ज़िली इंतज़ामिया के साथ इस ज़िम्न में ताउन भी कर रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि ये जो इजलास हो रहा है ये इजलास पाकिस्तान की जो और इक्तिसादी बेहतरी के लिए अहम सग-ए-मील साबित होगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। उमर हयात हमें ओवरऑल बता रहे थे कि इस वक्त सिचुएशन कैसी है, सिक्योरिटी कैसी डिप्लॉय की गई है और इसके साथ साथ कौन कौन यहाँ पर आने वाला है, क्या इसके खद्दोखाल होंगे। और इसी दौरान हमारे एक और गेस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं, डॉक्टर तलत शब्बीर साहब, आप डायरेक्टर चाइना पाक इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ इस्लामाबाद हैं। सर बहुत शुक्रिया बोल न्यूज़ को वक्त देने के लिए। यकीनी तौर पर आपका वक्त बहुत कीमती है और आपकी जो मौजूदगी है उसका फ़ायदा उठाते हुए हम आपसे इसी हवाले से बात करना चाहेंगे। जब
भी हम स्ट्रेटेजिक हवाले से बात करते हैं तो सर सिक्योरिटी, कनेक्टिविटी एंड ट्रेड, इन तीनों को हम कनेक्ट करते हैं। जब तक ये कनेक्शन ना हो, आपकी जो इक़्तिसादी ताउन है उसमें दिलचस्पी या उसमें बेहतरी कह लीजिए कि वो अधूरी रहती है। तो क्या समझ रहे हैं आप कि जो ये एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, मुख्तलिफ ममालिक के जो सदूर हैं, वज़ीर आज़म है, वो यहाँ पर आ रहे हैं, पर हम इन्वेस्टमेंट पर भी बात करेंगे। ख़ासतौर पर अगर हम बात करें जो पाकिस्तान में इस वक्त तरक्की की बातें हो रही हैं, पाकिस्तान के जो आशारिये हैं मईशत के, वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो क्या देख रहे हैं आप आने वाले दिनों में पाकिस्तान कहाँ खड़ा होता नज़र आ रहा है आपको? जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि इस जो एससीओ का समिट है इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि हमारे लिए, जैसे कि आपके कमेंटेटर्स बता रहे हैं, कि बहुत फख्र की बात है कि पाकिस्तान इतने बड़े फोरम को, जिसका मेंबर भी है, यहाँ पे होस्ट कर रहा है। और सबसे पहले तो ये बहुत अहम है जानना कि जो दुनिया, जो हमारे दुश्मन हैं, वो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा चला रहे हैं कि हम आइसोलेट हो गए हैं शायद दुनिया की कमेटी ऑफ नेशंस में। तो ये इस इतने बड़े इजलास से ये तासर ज़ाहिर होता है कि हम आइसोलेट हो गए हैं, क्योंकि इस वक्त आपके मुल्क में 7 इम्पोर्टेंट मुल्कों के वज़राए आज़म मौजूद हैं, एक सदर मौजूद हैं और एक वज़ीर ख़ारजा मौजूद हैं इस कॉन्फ्रेंस के लिए। तो ये आइसोलेशन का तासर तो इससे ज़ाहिर हुआ। दूसरा ये है कि इसका एक चूँकि रीजनल ऑर्गेनाइजेशन की एक फोरम है, समिट है। दूसरा साथ ये है कि इम्पोर्टेंट ये है कि 4 दिन की विजिट पे चीनी वज़ीर आज़म यहाँ मौजूद हैं और सीपैक के हवाले से बात भी हो रही है, और बाकी जो पाकिस्तान और चीन का तामन के ब्रॉडर खदोखाल हैं वो डिस्कस हो रहे हैं। और ये भी बहुत खुशाइंद है कि चीनी वज़ीर आज़म भी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, और जो तामन हमारा गुज़िश्ता 10 सालों से सीपैक की मद में चल रहा है, और वैसे भी जो हमारा पाकिस्तान चीन के ताल्लुकात हैं उसके बहुत से पहलुओं में बात हो रही है। तो मेरे ख्याल में ये तारीखी दिन है हमारे लिए, 2 दिन तारीखी हैं, और पाकिस्तान के लिए इसका बहुत हम देखते हैं कि बहुत ही इस पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान स्टैंड्स टू गेन फ्रॉम इट फ्रॉम ऑल एंगल्स। अब इसमें जो 3-4 जो पहलू और हैं वो हैं कि जब ये एससीओ बनी, एससीओ का पोटेंशियल और बनना, उसका पोटेंशियल बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखिए कि ये दुनिया की सबसे बड़ी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि यूरेशिया के 60% इलाके को जियोग्राफी कवर करती है। दुनिया की 45% आबादी इसमें रहती है, पॉपुलेशन है यहाँ पे, और दुनिया के जीडीपी का 32% जीडीपी इन एससीओ मालिक जो मेंबर अरकान हैं तो उनका है। अब ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ये पोटेंशियल जाहिर करता है कि एससीओ का कितना बड़ा पोटेंशियल है, जिसके साथ पाकिस्तान इंगेज होकर फ्यूचर में फ़ायदा उठा सकता है। उसके अलावा ये है कि जो जब एससीओ बनी तो बहुत इम्पोर्टेंट इश्यूज डिस्कस हुए, जिनमें टेररिज्म था, एक्सट्रीमिज्म था और सेपरेटिज्म था। अब देखिए वो भी अभी भी दुनिया को इन मसाइल का सामना है। तो किसी भी खित्ते में, किसी जगह पे भी अगर आप किसी खित्ते को आगे ले जाना चाहते हैं जी तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सबसे पहले वहाँ के उस खित्ते में अमन इंश्योर करें। जब अमन इंश्योर होगा तो डेफिनेटली वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ आगे बढ़ती जाएंगी। तो मेरे ख्याल में बहुत खुशाइंद है और पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा एक शगुन है कि दुनिया के जो बहुत इम्पोर्टेंट ममालिक हैं वो आपके कैपिटल में मौजूद हैं और वो इकॉनमी डिस्कस कर रहे हैं, वो कनेक्टिविटी डिस्कस कर रहे हैं, वो कोऑपरेशन डिस्कस कर रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में आने वाले वक्त में ये बहुत एक अहम संग मील साबित होगा। अब मैं एक जो बात और करता हूँ वो ये है कि एससीओ की फोरम पे ग्रेट इकोनॉमी। अच्छा सर रज़ा कलामी की माजरत, आपकी जानिब दोबारा भी आएंगे, हमारे एक और गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी इंट्रोड्यूस कराएंगे, लेकिन इससे पहले अपने नाज़रीन को हम जरा दिखा दें स्क्रीन पर, बेलारूस के वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, पाकिस्तान की सरजमीन पर उन्होंने भी कदम रख दिया है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि अब मुख्तलिफ ममालिक के जो सरबराहान मुमलिकत हैं वो तमाम तर लोग अब पाकिस्तान पहुँचना शुरू हो गए हैं। इस वक्त के ताज़ा तरीन मनाजिर अपने नाज़रीन को हम दिखा रहे हैं। बेलारूस के वज़ीर आज़म पहुँचे हैं पाकिस्तान और हमारे जो मज़ीद गेस्ट हैं वो भी हमें ज्वाइन करते जा रहे हैं। जौहर सलीम साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं, प्रेसिडेंट इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडी। आपका बहुत शुक्रिया सर बोल न्यूज़ को वक्त देने के लिए। इंतहाई अहम कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो रही है, रुकन ममालिक पूरी दुनिया की मईशत के
25% حصے کے مالک ہیں، اور جیسے آپ سے کچھ دیر پہلے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ GDP کا بھی پوری دنیا کی 32% رکھتے ہیں۔ ایسے وقت میں پاکستان میں کانفرنس ہونے جا رہی ہے جب پاکستان معاشی استحکام کی جانب گامزن ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں فیوچر میں پاکستان معاشی طور پر کتنا فائدہ اٹھا سکتا ہے اس کانفرنس سے ان ممالک کے ساتھ، کیونکہ یہ وہ ممالک ہیں جو دنیا کے بڑے حصے کی تیل اور گیس اور دیگر معدنی ذخائر کے مالک ہیں؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا، یہ جو آرگنائزیشن ہے SCO، یہ دنیا کی سب سے بڑی اس قسم کی آرگنائزیشن ہے، اس میں 40% دنیا کی آبادی ریپرزینٹڈ ہے اس کے ممبرز کے تھرو، اور 1/3 دنیا کی GDP اس میں ہے۔ اور اس میں دیکھیں یہ ایک انٹر گورنمنٹل آرگنائزیشن ہے، لیکن ایک انٹر ریجنل کوآپریشن آرگنائزیشن ہے، جس میں کون سے ریجنز آتے ہیں؟ ایسٹ ایشیا بھی ہے اس میں، جو ایک بہت ہی اہم ریجن ہے دنیا کا، ساؤتھ ایشیا بھی ہے، جو ظاہر ہے دنیا کی 1/4 آبادی وہاں پہ رہتی ہے، اس کے بعد سینٹرل ایشیا ہے، یہ سارے جو لینڈ لاک کنٹریز ہیں لیکن بہت ہی معدنی وسائل کے سے مالا مال ہیں۔ اس کے بعد یوریشیا کا جو ایک بڑا حصہ، جس میں رشیا اور بیلاروس جو ہے، جو یورپ اور ایشیا دونوں میں آتا ہے، اور اگین بہت ہی زیادہ وہ معدنی وسائل سے مالا مال ہیں۔ تو اس لیے یہ آرگنائزیشن جو سی ہے، اس کا اکنامک پوٹینشیل بہت زیادہ ہے۔ یہ بالکل صحیح کہا گیا ہے کہ جب یہ شروع ہوئی تھی تو اس وقت سیکورٹی کوآپریشن اور اینٹی ٹیررزم کوآپریشن میں شامل ہے، ریٹس کے نام سے، ریجنل اینٹی ٹیررزم اسٹرکچر، وہ بہت اہم تھا۔ بٹ جو اس کا دوسرا فوکس ہے، جو کنیکٹیوٹی پروموٹ کرنے پہ ہے، جو ٹریڈ پروموٹ کرنے پہ ہے، جو اکنامک اپرچونٹیز پروموٹ کرنے پہ ہے، جو کلائمیٹ ریزیلینس میں کوآپریشن پروموٹ کرنے پہ ہے، جو دوسرے جو ہے نا سوشل کلچرل جو ہے ڈومینز، اس میں کوآپریشن پروموٹ کرنے کے لیے ہے، وہ بہت اہم ہے پاکستان کے لیے۔ کیونکہ دیکھیں ہمارا ویژن کیا ہے، ہمارا ویژن ہے کہ ہم نے ہب بننا ہے، بیکاز ہم سمجھتے ہیں کہ ہم لوکیٹڈ ہیں 3 یا 4 جو ریجنز جن کے میں نے نام لیے، ان کے کانفرنس پہ، ان کے بیچ میں، اور ہم ایک کنیکٹر کا رول ادا کر سکتے ہیں۔ اور اس میں دیکھیں سارے لینڈ لاک ملک ہیں جو سینٹرل ایشیا کے، جن کے پاس کوئی پورٹس نہیں ہے، جو کوئی ان کے پاس سمندر کی وہ نہیں ہے کوسٹ لائن، تو ان کو ہم ایک بہت ہی نزدیک ترین جو ان کی کوسٹ لائن بنتی ہے، جو بہت ہی ایک اہم پورٹ بنتا ہے گوادر کا، جو دنیا کی جو سب سے بڑی آبی شاہراہیں ہیں، جو ان کے نزدیک ہے، دنیا کی 40 سے 50% جو انرجی کی ٹریڈ ہے، دوسری ٹریڈ ہے، وہیں سے گزرتی ہے۔ پھر ایک طرف ان کو سینٹرل ایشیا کو یہاں سے لنک کرنا، دوسرا ویسٹرن چائنا جو ہے، اگین جو بہت ہی ایک اہم ریجن ہے لیکن وہ بھی لینڈ لاکڈ ہے، تو اس کو کنیکٹ کرنا پاکستان کے تھرو، اگین اسی طرح ریبن سی سے۔ تو یہ جو پاکستان کا ویژن ہے، یہ SCO کے جو ویژن ہے اس سے بھی الائن کرتا ہے۔ SCO کا جو بڑے مقاصد ہیں ان میں کنیکٹیوٹی اور ٹریڈ پروموشن اور اکنامک اپرچونٹیز کو پروموٹ کرنا بہت ہی اہم ہے۔ پھر پاکستان کے لیے ظاہر ہے کہ پاکستان کے لیے سیکورٹی جو سی ہے، اس کا ایمبیانس، اس کو امپروو کرنا۔ پھر ٹیررزم دیکھیں ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن یہ جو باقی ان کے ممالک ہیں، اہم ممالک اس کے SCO کے، ان کا بھی مسئلہ ہے۔ اور اس میں جو افغانستان سے ٹیررزم ایمینیٹ کر رہا ہے، اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے ایک ریجنل اپروچ کی ضرورت ہے، تو اس کا پلیٹ فارم بھی SCO مہیا کرتا ہے۔ تو SCO کی جو ہے دیکھیں اس کی جو سمٹس ہوتی ہیں وہ 2 لیول پہ ہوتی ہیں۔ ایک ہوتی ہے ہیڈز آف اسٹیٹ سمٹ، جو ابھی آستانے میں ہوئی تھی جولائی میں، تو اس میں جو ہے زیادہ وہ پولیٹیکل اور اسٹریٹجک ایشوز زیادہ ڈسکس ہوتے ہیں۔ اور دوسری سمٹ یہ ہوتی ہے جو کہ ہیڈز آف گورنمنٹ لیول پہ ہوتی ہے، جو پاکستان میں بھی ہو رہی ہے۔ اس میں جو زیادہ فوکس ہوتا ہے وہ ٹریڈ پہ، کنیکٹیوٹی پہ، اکنامک کوآپریشن پہ، یہ کلائمیٹ چینج جو ہے اس ایریا میں کوآپریشن پہ، اور جو اس کے آرگنائزیشنل ایشوز ہیں اور جو بجٹری ایشوز ہیں اس پہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے پاکستان کے لیے ان ٹرمز آف اکنامک اپرچونٹیز یہ بہت اچھا موقع ہے کہ ایک تو اپنا جو پوٹینشیل ہے اس کو شوکیس کرے، پھر دوسرا جو ہمارا ویژن ہے اس کو شیئر کریں ان سارے ممالک کے ساتھ اور بھی بہتر طریقے سے، اور یہ دیکھیں جسے کہتے ہیں وہ ایکسپلور کریں ویز اینڈ مینس کہ کس طرح سے ہم یہ پورا جو SCO کا پلیٹ فارم ہے اس کے تحت ایک ملٹی لیٹرلی ہم جو ہے یہ اکنامک کوآپریشن اور کنیکٹیوٹی پروموٹ کر سکیں۔ صحیح۔
ٹھیک ہے, جوہر سلیم صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ایک بار پھر ہم رخ کریں گے ظفر اللہ شیخ صاحب کا. ظفر اللہ شیخ صاحب, چونکہ آپ سابق سفیر فارن افیئرز بھی رہے ہیں, فارن افیئرز اتنے آسان نہیں ہوتے ہیں جتنے ہمیں یہاں سے بیٹھ کے لگ رہے ہوتے ہیں. ان کے ساتھ ڈیلنگ ایک بہت بڑے منصوبے کے تحت ہوتی ہے, بہت بڑا ایک ٹاسک ہوتا ہے, کیونکہ اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے, دوسرے ممالک میں کیا ہو رہا ہے, ان سب کو جوڑ کے رکھنا اور پھر دنیا کو دکھانا کہ جی ہمارے ملک میں استحکام ہے. کیا لگ رہا ہے آپ کو یہ جو SCO ہو رہی ہے, پاکستان نے اس کے لیے کس طرح کی تیاری کی ہوئی ہے؟ جو مختلف ممالک یہاں پر آ رہے ہیں ان کو پاکستان کس طرح سے کنوے کر سکتا ہے کہ وہ یہاں پہ انویسٹ کریں, اور ہمارے پاس جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں وہ کافی زیادہ اچھے ہیں, اور اس پر یقینی طور پر ابھی حالیہ دنوں میں بہت کام بھی ہوا ہے, آپریشنز ہو رہے ہیں مختلف نوعیت کے. دیکھیے, جو ڈپلومیسی ہے, جو فارن منسٹری کا رول ہے, بڑا ڈیلیکیٹ رول ہوتا ہے. اس میں ساری چیزیں جیسے لنکیجز کی ابھی بات کی گئی وہ انٹر ریلیٹڈ ہے. جو ہمارے جو ڈپلومیسی میں ہوتا ہے, نیگوشیشنس بھی ہوتے ہیں, اس میں جنگ نہیں ہوتی. We sit on the table and talk and discuss things over there. We welcome the state کہ آپ آئیں, بیٹھ کے بات کریں, اس کا سولوشن ڈھونڈیں, دنیا کے قوانین, اپنے قوانین. تیسرا یہ ہوتا ہے کہ we provide the platform, the opportunities. اس میں تھریٹس کیا ہیں, کچھ ہیں, آئیے اکنامک کوآپریشن کریں, کلچرل. تو بیسیکلی SCO جو ہے ایک دل ہے, ڈپلومیسی کا دل اسی کا آرگنائزیشن ہے. ہم نے ہمیشہ پاکستان کی ڈپلومیسی ساری دنیا میں اپریشیٹ ہوتی ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ یعنی دوست ملکوں میں اس میں کافی قربت بھی آتی ہے. دنیا بہت چھوٹی ہے. آپ کو یاد ہوگا تو 1972 میں جب نکسن پریزیڈنٹ تھا امریکہ کا, تو چائنا کی اور امریکہ کی دوستی کشنگر آیا تھا پاکستان, مجھے یاد ہے, ہم نے کروائی. اسی طرح سے چائنا نے اتنی سپورٹ کی. انٹر ڈیپینڈنس ہوتا ہے, انٹر ریلیشن شپ ہوتی ہے, اور کوآپریشن ہوتا ہے. ہر ملک کا یس اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے. یہ پلیٹ فارم وہ ہے جس میں زیادہ تر یہ جنگیں اور فلاں میرا خیال ہے ڈسکس نہیں ہوں گی. اور ایجنڈا جو ہے بیسیکلی ہے اس میں اکنامک کوآپریشن ہے. ہاؤ ٹو بوسٹر دا ٹریڈ, کیسے آگے جائیں, اس میں جو بیریئرس اور چیلنجز ہیں وہ کیا ہیں. پاکستان کے ساتھ ہر ملک اپنے اپنے چیلنجز دیکھے گا. ہر ملک آج کل اکنامک ڈپلومیسی پہ زور دے رہا ہے. پولیٹیکل ڈپلومیسی کسی وقت ہی وہ بھی چلتی ہے, بہت قسم کی ڈپلومیسی ہے, شٹل ڈپلومیسی ہے, فلاں. مگر آج کل سب ملکوں نے یہ ریئلائز کیا اب کلائمیٹ چینج جو ہے, کلائمیٹ چینج اتنا بڑا چیلنج ہے جو ساری دنیا میں اور اس میں ڈسکس ہوگا. اور یہ جو ہے تو بہت بڑی چیلنج ہے سب دنیا کے لیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ساری بہت بڑی ریجنل آرگنائزیشن ہے, اور اتنے بڑے اس میں سپر پاورس بھی ہیں, دوسرے بھی ہیں, ساری دنیا کی آنکھ ہمارے اوپر. اور پاکستان کے لیے دیکھیں, ڈپلومیسی میں ہم فارن آفس کے لوگ جو ہوتے ہیں, ہمارا کام سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ ملک کا امیج آگے کر کے, اور دوسری منسٹریز, دوسری فیلڈس کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنے کے لیے, جیسے ایک روڈ بنتا ہے اس میں سب کچھ وٹی ڈال کے, ٹارمنٹ ڈال کے, پھر کہتے ہیں گاڑی آپ چلائیں. دس از دا جاب آف دا منسٹری ٹو پیو دا وے اسموتھلی فار دی کنٹریز. تو وہاں جو بھی ہے اس میں اکنامک فیلڈ بھی آئی. ٹھیک ہے, ظفر اللہ شیخ صاحب, خصوصی ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے SCO کے حوالے سے. شہر اقتدار کے اندر دنیا بھر کی نظریں ہیں اس وقت, اور وہاں پر 10 ممالک کے سربراہان مملکت موجود ہیں. ایک اہم ترین کانفرنس ہونے جا رہی ہے. پاکستان پہلی بار اس کانفرنس کی میزبانی کر رہا ہے. 2017 میں پاکستان مستقل رکن بنا تھا, اور جو ہمارے ساتھ مہمان ہیں SCO کانفرنس کے حوالے سے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات بھی کر رہے ہیں. جوہر سلیم صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, فارمر فارن سیکرٹری, پریزیڈنٹ انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈی. ان سے بھی اس بارے میں بات کریں گے. جوہر سلیم صاحب, ایک بڑا اہم معاملہ ہے وہ یہ کہ جو ہم نے آپ سے کچھ دیر پہلے بھی ذکر کیا کہ دنیا کی 40% جو کل آبادی ہے اس کا حصہ ہے. اچھا, اگر ہم ٹریڈ کی بات کریں تو مختلف ممالک کی تنظیمیں ہیں, جیسے نارتھ امریکہ کی تنظیم ہے ANFTA, اس کی جو باہمی تجارت ہے وہ 40% ہے. پھر آسیان ممالک کی جو باہمی تجارت ہے وہ 27% تک ہو جاتی ہے. اور یہ جو SCO ممالک ہیں ان کی جو باہمی تجارت ہے وہ بمشکل 5% ہو پاتی ہے. کیا اس طرح کے انیشیٹو ہونے چاہیے جس سے ان ممالک کی باہمی تجارت بڑھ سکے؟ جی بالکل, یہ بہت ضروری ہے اور یہ اس کے ویژن میں بھی شامل ہے. لیکن یہ میں بتاتا چلوں یہاں پہ کہ دیکھیں, جو جس سے آپ نے ذکر کیا, جو نافٹا ہے یا یورپین یونین ہے یا آسیان ہے یا مرکوسور ہے, اس طرح کی جو آرگنائزیشن ہے ریجنل انٹیگریشن کی, ان کا فوکس جو ہے وہ مکمل ہی اکانومی پہ ہوتا ہے. لیکن جو SCO ہے, یہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن, اس کا جو ہے یہ ملٹی ڈائمینشنل فوکس ہے. اس میں سیکیورٹی بھی ہے, اس میں کاؤنٹر ٹیررزم بھی ہے, اور پھر اس میں کنیکٹیوٹی بھی ہے,
اور پھر ساتھ ظاہر اکنامک کوآپریشن اور ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ یہ بھی ہے. تو اس کا جو دائرہ کار ہے وہ زیادہ کثیر الجہتی ہے جس کو کہہ سکتے ہیں نا, اور اسی حوالے سے یہ تھوڑی سی لوزلی نیٹ بھی ہے. لیکن جہاں تک اس کے ویژن کا تعلق ہے اکنامک کنیکٹیوٹی کے, تو اس میں بالکل یہ ٹریڈ جو سی اور یہ زیادہ ٹریڈ جو ابھی بھی ہے ایس سی او کنٹریز کے بیچ میں وہ چائنا کی وجہ سے ہی ہے. چائنا اس وقت دنیا کی سب سے بڑی ٹریڈنگ نیشن ہے, انفیکٹ امریکہ سے بھی بڑا ہے, نمبر 1 دنیا میں. تو اس کی جو ٹریڈ رشیا کے ساتھ بہت زیادہ ہے, انڈیا کے ساتھ اور دوسرے سینٹرل ایشین ملکوں کے ساتھ بھی. لیکن جو باقی ملک ہیں اسی طرح رشیا کی ٹریڈ انڈیا کے ساتھ سگنیفیکنٹ ہے. بٹ جو باقی ملک ہیں جس طرح سینٹرل ایشین ملک ہیں ان کی آپس میں تو ٹریڈ ہے, لیکن ان کی ٹریڈ پاکستان کے ساتھ یا باقی ملکوں کے ساتھ کم ہے. اسی طرح ایران کی پاکستان کے ساتھ ٹریڈ کم ہے, رشیا کی کم ہے, چائنا کے ساتھ ہماری سگنیفیکنٹ ٹریڈ ہے. تو ہمارا بڑا چیلنج سر وہ تو نہ ہونے کے برابر ہی ہے, تقریباً 2.6 ارب ڈالر دیگر ممالک سے بنتی ہے. چائنا سے, صرف چائنا سے پاکستان کی سالانہ 22 ارب ڈالر بنتی ہے ٹریڈ. صرف وہی سگنیفیکنٹ ٹریڈ ہے نا جی, اور یہی ہمارے لیے بڑا چیلنج ہے. اب ایس سی او میں کیونکہ 4 خطے آتے ہیں اس میں, ایک تو ایسٹ ایشیا ہے, چائنا ان کے ساتھ تو چلیں ہماری ٹریڈ چائنا کے ساتھ بڑی سگنیفیکنٹ ٹریڈ ہے, وہ ہمارے سب سے بڑے ٹریڈنگ پارٹنر ہیں, سب سے بڑے انویسٹمنٹ پارٹنر بھی ہیں, اور ڈیولپمنٹ کوآپریشن پارٹنر بھی اب کافی بڑے بن گئے. لیکن جو باقی ملک ہیں جس رشیا کے ساتھ جو نارتھ ساؤتھ ٹریڈ ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. اسی طرح سینٹرل ایشین ملکوں کے ساتھ نہ ہونے کے برابر ہے, حالانکہ اس میں پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. اور پھر اسی طرح ایران کے ساتھ بھی ہماری $1 بلین کی اس میں بھی پوٹینشیل کافی زیادہ ہے. کہ پاکستان انڈیا کی تو آپس میں ہے ہی نہیں ٹریڈ اس وقت. تو یہ جو ہے نا اس میں کنیکٹیوٹی کا, جس طرح میں نے پہلے بھی کہا, جو ہمارا ویژن ہے جب ہم سینٹرل ایشیا کو کنیکٹ کریں گے پاکستان کے تھرو عربین کی سی کے ساتھ, اور ویسٹرن چائنا کو کریں گے پاکستان کے تھرو اگین وہی پورٹ آف گوادے کے ساتھ, تو اس میں جو ٹریڈ ہے وہ لامحالہ اس میں کافی زیادہ اضافہ ہوگا. اسی طرح روس کے ساتھ جو ہماری ٹریڈ ہے اس میں بھی پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, بیکاز روس جو ہے معدنی وسائل بے شمار ہیں ان کے پاس, اور پھر اس میں ٹیکنالوجی بھی ہے, کئی فیلڈز میں ان کے پاس انڈسٹری بھی ہے. تو یہ اس میں یہ ایک پلیٹ فارم بہت اچھا ہے ایس سی او. اور دیکھیں یہ جو کانفرنس ہو رہی ہے نا, اس میں اگر آپ فارن آفس کا اعلامیہ پڑھیں تو انہوں نے ذکر ہی اس پہ کیا ہے کہ کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا تھا جو ہیڈز آف اسٹیٹ لیول سمٹ ہوتی ہے نا, اس میں اسٹریٹجک اور سیکورٹی کے اور اس طرح کے جو ایشوز ہیں پولیٹیکل وہ زیادہ ڈسکس ہوتے ہیں اوور آل جو ہوتے ہیں نا جی. لیکن یہ جو ہوتی ہے ہیڈز آف گورنمنٹ لیول کی, یہ زیادہ فوکس ہوتی ہے ٹریڈ, اکنامک, اکانومی. ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں, تمام تر مہمانوں کا بہت شکریہ, بہت امپورٹنٹ دن ہے پاکستان کے لیے, پورے دن آج اس پر گفتگو ہوتی رہے گی. فی الوقت ہمارے مہمانوں کا بہت شکریہ, اور اس کے بعد ہیڈ لائنز شامل کریں گے جس کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.